বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, আলহামদুলিল্লাহ, ওয়াসসালাতু ওয়াসসালামু আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া মান ওয়ালাহ, আম্মা বাদ, আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রহমানির রহিম, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ ওয়াল্লাযীনা মাআহু আশিদ্দাউ আলাল কুফফারি রাহমাউ বাইনাহুম তারাহুম রুকআন সুজদান ইয়াবতাগুনা ফাযলান মিনাল্লাহি ওয়া রিদওয়ানা সীমাহুম ফি উজূহিহিম মিন আসরি সুজূদ যালিকা মাসালুহুম ফিত তাওরাতি ওয়া মাসালুহুম ফিল ইনজিল। নাজিরিনে কিরাম, মে হু আব্দুল ওয়াহিদ বিন মুহিবুল্লাহ আন-নদওয়ী, আপসে মুখাতিব হু আই প্লাস টিভি কে ওয়াস্তে সে, আর প্রোগ্রাম পেশ হে সিরতে সাহাবিয়াত। আজ মে জিস মুকররম আর মুআজ্জম হস্তি কে তাআল্লুক সে গুফতগু করুঙ্গা ও হ্যায় ফাতিমা বিনতে আসাদ রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহা। ইয়ে ও আজীম হস্তি হ্যায় কি রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া আলিহি ওয়াসাল্লাম ফরমাতে হ্যায় কি মেরে চাচা আবু তালিব কে বাদ মুঝ পর জো সবসে জ্যাদা রহিম ও করিম আর মেহরবান রহা ও ইহি ফাতিমা বিনতে আসাদ হ্যায়। ফাতিমা বিনতে আসাদ কে ফরজন্দে আরজুমন্দ জনাব আলী ইবনে আবি তালিব রাদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু কহতে হ্যায়, মা খুশ হো যাও, আপকে ঘর মে জনাব রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া আলিহি ওয়াসাল্লাম কি বহু আর জন্নত কে ঔরতো কি সরদার ফাতিমা আনে ওয়ালি হ্যায়। ফাতিমা কে আ জানে কে বাদ ঘর কে মাসাইল হল হো জায়েঙ্গে, মে বাহার কে কাম কিয়া করুঙ্গা, ফাতিমা ঘর কে কাম কিয়া করেগি আর আপকো সুকুন ও ইতমিনান নসিব হোগা। আর হর তরহ সে আপনি মা কো ঢারস বধাই, কিউকি ও জানতে থে কি মা কি খিদমত কা মকাম কিয়া হ্যায়। উনহোনে ইয়ে পড়া থা, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, تیرے رب نے یہ فیصلہ کر دیا ہے کہ عبادت صرف اللہ رب العزت کی اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے۔ اسی لیے وہ اپنی والدہ سے انتہائی مؤدب طریقے سے ملتے، ان کے دکھ سکھ کا خیال رکھتے۔ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا کے صاحبزادوں میں علی ابن ابی طالب، جعفر طیار اور عقیل یہ تھے، اور اسی طرح بیٹیوں میں ام ہانی اور بجانہ تھیں۔ اور فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا انتہائی دانشور اور فہم و فراست کی مالک تھیں۔ یہی وجہ ہے کہ جب اسلام کا غلغلہ بلند ہوا، جب نور نبوت چمکا، جب آفتاب رسالت کی شعائیں اور کرنیں بلند ہوئیں، تو جن نفوس قدسیہ نے پہل کی اور اسلام کا کلمہ پڑھا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا نبی تسلیم کیا اور آپ کی رسالت پر ایمان لاتے ہوئے اسلام کو اپنا طرز زندگی اور طریقۂ زندگی اور ضابطۂ حیات مانا، ان خوش نصیب نفوس میں فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا بھی ہیں۔ یہ آپ کی چچی تھیں، آپ کے چچا ابو طالب کی بیوی تھیں۔ یہ اتفاق ہے کہ ابو طالب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے انتہا خدمت کی، اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا، مخالفین کے سامنے سینہ سپر ہوئے، اور کبھی مخالفین کو جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک پہنچنے کا موقع نہیں دیا۔ لیکن یہ بھی عجیب اتفاق ہے کہ ابو طالب کو اسلام کی دولت میسر نہیں آ سکی، یہاں تک کہ جب ان کے جانکنی کا وقت آیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی خدمت میں تشریف لے گئے۔ جب وہاں پہنچے تو دیکھا کہ وہاں ابو جہل موجود ہے اور اس کے ساتھ ایک اور کوئی موجود ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب سے کہا، چچا جان، آپ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کر لیجئے، میں اس کلمے کے ذریعے قیامت کے دن اللہ سے آپ کی شفاعت کروں گا۔ اور اس کے جواب میں ابو جہل یہ کہتا تھا کہ کیا تم عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے؟ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے، چچا جان، کلمہ توحید پڑھ لیجئے، میں اللہ سے آپ کی سفارش کروں گا۔ اور ابو جہل اور اس کا ساتھی یہ کہتا کہ کیا عبد المطلب کے دین سے پھر جاؤ گے؟ آخر ابو طالب نے یہ کہا، بل انا ملت عبد المطلب، میں عبد المطلب کے دین پر ہوں۔ اور اسی حالت میں ابو طالب کی وفات ہوئی۔ ظاہر ہے کہ ابو طالب نے جتنی بھی خدمت کی، ابو طالب نے جتنا بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا،
وہ ایک دنیاوی محبت کی بات تھی, اور یہی وجہ ہے کہ مسلمان ان کا تذکرہ خیر کے ساتھ کرتے ہیں, لیکن آخرت میں ابو طالب کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس لیے کہ ابو طالب ایمان نہیں لائے. اور یہی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت میں دوزخ میں سب سے ہلکا عذاب ابو طالب کو ہوگا, انہیں آگ کی جوتیاں پہنا دی جائیں گی اور اس آگ کی جوتی کی وجہ سے ان کا دماغ کھول رہا ہوگا. ناظرین کرام, ذرا غور کیجئے, وہ شخص جس نے زندگی بھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا, جو شعبہ ابی طالب میں آپ کے ساتھ محصور رہا, بنو ہاشم کا جب سوشل بائیکاٹ کیا گیا تو ابو طالب آپ کے ساتھ ساتھ رہے, کبھی سرداران قریش کے سامنے ہار نہیں مانی, لیکن کلمہ توحید نہ پڑھنے کی وجہ سے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان نہ لانے کی وجہ سے انہیں جہنم میں داخل کیا جائے گا, اور جہنم کا سب سے ہلکا عذاب ہوگا, اور وہ بھی اس طرح کہ ان کو آگ کی جوتیاں پہنائی جائیں گی, اس کی وجہ سے ان کا دماغ ایسے کھول رہا ہوگا جیسے ہڈیا کھولتی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو جہنم اور اس کے عذاب سے محفوظ رکھے, ہم سب کا ٹھکانہ جنت الفردوس ہو, ہم سب کے حصے میں اللہ تعالی اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مجاورت نصیب فرما دے, قیامت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرما دے. ناظرین کرام, میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ابو طالب ایمان نہیں لائے, اور ان کی بیوی فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا سابقین اولین میں سے ہیں, وہ خود بھی ایمان لائیں, اپنے بچوں کو بھی ایمان کی طرف راغب کیا, اسی کے نتیجے میں سیدنا علی ابن ابی طالب, جعفر طیار, ام ہانی, یہ سارے لوگ ایمان لے آئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایسی کریم اور مہربان تھیں کہ جب ہجرت کے بعد مدینہ منورہ تشریف لائیں اور وہیں ان کی وفات ہوئی, تو جب ان کی وفات ہوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی مبارک قمیص ان کے کفن کے لیے اتار دی. جب ان کی قبر کھودی گئی تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی قبر میں لیٹ گئے. جب ان کو دفنایا جا رہا تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو روا تھے. صحابہ کرام نے استفسار کیا, اے اللہ کے رسول, آپ نے اپنی قمیص عنایت فرمائی. کہا, یہ قمیص اس لیے عنایت کی ہے تاکہ اللہ تعالی انہیں آخرت میں جنتی لباس پہنائے, قبر میں اس لیے لیٹا تاکہ قبر کی مشکلات اور شدائد سے محفوظ رہیں, وہ میری ماں تھیں, ابو طالب کے بعد انہوں نے سب سے زیادہ مجھے محبت دی, انہوں نے میرے دکھ سکھ کا خیال رکھا. یہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے تعلق سے یہ فرمایا کہ میں نے اپنی قمیص اس لیے پہنا دی ہے تاکہ ان کو جنتی لباس پہنایا جائے, گویا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں جنت کی بشارت دی. فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے والہانہ محبت رکھتی تھیں, اپنے بچوں کی حد درجہ تربیت کرتی تھیں, دین کے سلسلے میں ذرا بھی کوتاہی برداشت نہیں کرتی تھیں. یہی وجہ ہے کہ ان کے بچے دنیا میں نیک نام ہوئے. علی مرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے داماد ہوئے, اور جنت میں عورتوں کی سردار فاطمہ بنت محمد رضی اللہ تعالی عنہا کے شوہر ہوئے. علی رضی اللہ تعالی عنہ نوجوان جنت کے پدر بزرگوار ہوئے, حسنین کے والد ہوئے. علی رضی اللہ تعالی عنہ خلیفہ رابع ہوئے. علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دین کی زبردست خدمت کی. علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تبارک و تعالی نے زبردست قوت فیصلہ عطا کیا تھا, زبردست ان کے اندر قضا کی صلاحیت موجود تھی. یہ ان سب کے ساتھ ان کی ماں نے بھی ان کی اچھی تربیت کی تھی, اور علی رضی اللہ تعالی عنہ شروع ہی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے. تو فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چچی تھیں, آپ پر نثار ہوتیں, آپ کے لیے خیر کی دعائیں کرتیں, آپ کے دکھ میں غمگین ہو جاتیں, آپ کے سکھ میں خوش ہوتیں. جب سنسات نبوی میں قریش نے بنو ہاشم کا مقاطعہ کیا, سوشل بائیکاٹ کیا, اقتصادی
اور معاشی ناکہ بندی کی, تو بنو ہاشم ایک وادی میں جا کر کے مقیم ہوئے, اس کو شیب ابی طالب کہا گیا, اور قریش نے ایک عہد نامہ لکھا کہ بنو ہاشم کا اور محمد کا اور ان کے ماننے والوں کا بائیکاٹ کیا جاتا ہے, اور بنو ہاشم سے اس وقت تک لین دین نہیں کیا جائے گا جب تک کہ وہ محمد کو ہمارے حوالے نہ کر دیں, نہ ان سے شادی بیاہ کی جائے گی, نہ ان سے تجارت کی جائے گی, نہ ان کے دکھ سکھ میں شریک ہوا جائے گا, نہ اپنے دکھ سکھ میں ان کو شریک کیا جائے گا. یہ معاہدہ لکھ کر کے انہوں نے خانہ کعبہ میں لٹکا دیا. 3 سال کی مدت گزر گئی, 1-2 مہینہ نہیں, 1-2 سال نہیں, پورے 3 سال گزر گئے. غلہ مکہ مکرمہ میں آتا مگر بنو ہاشم اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے اصحاب تک پہنچ نہیں سکتا تھا. آپ اس بے سرو سامانی پر غور کیجئے کہ بچے بھوک سے بلکتے تھے, بڑے مجبور تھے کہ درختوں کے پتے چبائیں, تھال منہ میں لے کر کے اور اسے چوسیں. کیسی تکلیف دہ زندگی تھی. آپ تصور کیجئے آج جو اسلام کی سربلندی ہے, آج جو اسلام 4 دانگے عالم میں پھیلا ہوا ہے, آج دنیا کا کوئی بر اعظم اور کوئی ملک ایسا نہیں جہاں اسلام کی لازوال نعمت نہ پہنچی ہو. میرے بھائیوں اور دوستو, یہ اسلام ابتدا سے ایسے ہی نہیں شان و شوکت سے جلوہ گر ہوا. اس کے لیے مکہ مکرمہ کی 13 سالہ زندگی آزمائش کی زندگی تھی. شیب ابی طالب میں یہ فاطمہ بنت اسد بھی محصور تھیں, اور 3 سال تک یہ تکلیف بنو ہاشم نے اور مسلمانوں نے جھیلی. یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو طالب کو بتایا کہ جاؤ قریش سے کہہ دو کہ انہوں نے جو عہد نامہ خانہ کعبہ میں لٹکا رکھا ہے, دیمکوں نے اس کا کام تمام کر دیا ہے, صرف اللہ کا نام باقی ہے, سب ختم ہو چکا. چنانچہ ابو طالب نے جب جا کر بتایا تو ان لوگوں نے یہ کہا اگر یہ بات صحیح ہے تو ہم اس معاہدے کو منسوخ کر دیتے ہیں. چنانچہ وہ معاہدہ منسوخ ہوا. دیکھا گیا تو دیمک نے اس عہد نامے کو چاٹ لیا تھا, صرف اللہ کا نام باقی تھا, وہ معاہدہ منسوخ ہوا. ناظرین کرام, شیب ابی طالب کا معاہدہ ختم ہوا, اور پھر کچھ ہی دنوں کے بعد جناب ابو طالب کی وفات ہوئی. یہ بڑا حادثہ تھا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچا, کیونکہ ابو طالب گرچہ ایمان نہیں لائے تھے پھر بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمدرد و غم گسار تھے, آپ کے مربی تھے, دکھ سکھ میں آپ کے ساتھی تھے, مخالفین کے مقابلے میں سینہ سپر ہو جایا کرتے تھے. ابو طالب کے وفات کے بعد فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کے سر مبارک پر دست شفقت رکھا اور آپ کا ساتھ دیا کرتی تھیں. اسی سال آپ کی زوجہ محترمہ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی بھی وفات ہوئی تھی, اور اس سال آپ کی 2 عظیم ہستیاں آپ سے رخصت ہوئیں, ابو طالب اور خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا. اسی لیے اس سال کو عام الحزن کہا جاتا ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو عزم و حوصلہ دیا, آپ کو اپنا رسول بنا کر بھیجا, آپ کی نصرت و تائید فرمائی, آپ کی تائید فرشتوں کے ذریعے ہوئی, آپ کی تائید انسانوں کے ذریعے ہوئی, آپ کی تائید اپنوں نے کیا, آپ کی تائید پرائیوں نے کیا, اور نتیجہ یہ تھا کہ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مسلمانوں کو یہ مشورہ دیا کہ مدینہ منورہ ہجرت کر جائیں, اور سب سے آخر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہجرت کیا. اور ہجرت کے وقت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے بستر پر چھوڑ گئے تاکہ قریش مکہ کی جو امانتیں آپ کے پاس ہیں وہ ان کے حوالے کر دیں. ناظرین کرام, ذرا غور کیجئے, قریش مکہ جو آپ کے مخالف تھے, جو آپ کے دشمن تھے, کمال یہ ہے کہ دین کے معاملے میں آپ کے دشمن تھے, آپ کے مخالف تھے, لیکن اپنی امانتیں آپ کے پاس رکھوایا کرتے تھے. وہ جانتے تھے کہ محمد ابن عبداللہ امین ہیں, وہ جانتے تھے کہ محمد ابن عبداللہ صادق ہیں, وہ جانتے تھے کہ ان کے پاس امانت رکھی گئی تو وہ محفوظ ہوگی. یہی وجہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی امانتیں آپ کے پاس رکھی ہوئی تھیں, اور آپ نے ہجرت کے وقت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے بستر پہ چھوڑ دیا, اپنی چادر مبارک انہیں دی کہ اوڑھ کر کے سوئیں, اور صبح جب ہو جائے تو لوگوں کو ان کی امانتیں حوالے کر کے پھر آ ملیں. علی رضی اللہ تعالی عنہ بھی مدینہ منورہ ہجرت کر گئے,
اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دختر نیک اختر سے آپ کا رشتہ طے ہوا، پھر مکہ مکرمہ سے فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا مدینہ منورہ پہنچیں اور انہی کی موجودگی میں یہ رشتہ تکمیل کو پہنچا، انہی کی موجودگی میں دختر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی بہو بن کر کے آئیں، اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ علی اور فاطمہ نے فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا کی کیسی خدمت کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہونے کے باوجود اپنے گھر کا کام خود کیا کرتی تھیں، چکی پیستے پیستے ان کے ہاتھوں میں داغ پڑ گئے تھے، مشکیزہ ڈھوتے ڈھوتے ان کے پہلو میں داغ آ گئے تھے۔ ایک مرتبہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے چاہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کسی بادی کا مطالبہ کریں، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کچھ غلام اور بادیاں آئیں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئیں لیکن پاسے ادب میں کچھ کہہ نہ سکیں۔ باپ کی محبت، باپ سے الفت اور رغبت اور ادب کا یہ عالم کہ ان سے کہہ نہ سکیں۔ چنانچہ علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ان کی ترجمانی کی اور کہا، فاطمہ اس لیے آئی تھیں کہ آپ سے ایک بادی چاہتی ہیں تاکہ گھر کے کاموں میں کچھ تعاون ہو سکے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے، بیٹی سے حوال پوچھا اور اس کے بعد فرمایا، بیٹی میرے سامنے اصحاب صفہ ہیں، میرے سامنے بہت سارے یتیم اور مسکین ہیں جن کی ذمہ داری مجھ پر ہے، جن کی کفالت مجھ پر ہے، کیا کیا جائے؟ بیٹی کیا میں اس سے اچھا عمل تمہیں نہ بتا دوں؟ تم ہر روز 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہا کرو، یہ تمہارے لیے دنیا و ما فیہا سے بہتر ہے۔ قربان جائیے سید الاولین والآخرین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آج دنیا کی تاریخ پر نظر ڈالیے، ہے کوئی ایسا رہنما اور ایسا پیشوا اور ایسا رہبر جو اس طرح کی ایثار و قربانی پیش کرتا ہو؟ آج لوگ چاہے زمانے قدیم میں ہوں، چاہے آج کے دور میں ہوں، جو بھی پیشوا گزرے، جو بھی رہبر گزرے، جن کے ہاتھ میں دنیا کا مال و منال آیا، انہوں نے اپنے گھر والوں کو مالا مال کیا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا اہم گوشہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جب مال آیا تو آپ نے اصحاب صفہ کا خیال کیا، آپ نے یتیموں کا خیال کیا، آپ نے بیواؤں کا خیال کیا، آپ نے بے سہارا لوگوں کا خیال کیا اور اپنی بیٹی کو تسبیح فاطمی بتائی۔ یہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں جنہوں نے اپنی ساس فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا کی بے انتہا خدمت کی، اس لیے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چچی تھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک بیٹے کی طرح محبت کرتی تھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی ان سے ایک ماں کی طرح محبت کرتے تھے۔ اور آپ نے ابھی سنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی قبر میں خود لیٹے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کفن کے لیے اپنا کرتا عنایت فرمایا، یہ کیا وجہ ہے؟ یہ محبت ہی تو ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں جنت کی بشارت دی یہ کہہ کر کے کہ میں نے کرتا اس لیے دیا ہے تاکہ کل قیامت میں انہیں جنتی لباس پہنایا جائے۔ ناظرین کرام، امت کی یہ عظیم خواتین ہمارے لیے، ہماری بیٹیوں کے لیے، ہماری بہنوں کے لیے اسوہ اور نمونہ ہیں کہ دین پر انہیں کس طرح سے کاربند رہنا چاہیے، دین پر کس طرح سے عمل کرنا چاہیے، اور جو لوگ دین کا کام کر رہے ہوں ان کی کیسی خدمت کرنی چاہیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داعی تھے، رسول تھے، مبلغ تھے، یہ ان کی بے انتہا خدمت کرتی تھیں۔ ہمارے زندگی میں بھی یہ چیز آنی چاہیے کہ جو دین کا کام کر رہے ہوں، جو دین کے دعوت سے وابستہ ہوں، ان کے لیے دعائے خیر کی جائے، ان کی خدمت کی جائے، ان کی نصرت و تائید کی جائے، ان کے لیے اللہ سے توفیق مانگی جائے، اور دامے درمے قدمے سخنے ان کا بھرپور تعاون کیا جائے۔ یہ فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا ہیں جن کی بیٹی ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ تشریف لائے اور مکہ مکرمہ فتح ہوا سن 8 ہجری میں رمضان المبارک میں، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام ہانی کے گھر تشریف لائے اور آپ نے وہاں 8 رکعت نفل نماز پڑھی، اور اس کے بعد پھر ام ہانی نے ایک مسئلہ پیش کیا
کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنے خاوند کے قریبی رشتہ دار کو پناہ دیا ہے اور علی اسے قتل کرنا چاہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ام ہانی، جسے تم نے پناہ دے دیا اسے ہم نے پناہ دے دیا۔ یہ اس لیے کہ یہ ام ہانی انہی فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی اور آپ کی چچےزاد بہن اور آپ کے چچا ابو طالب کی بیٹی تھیں۔ ام ہانی رضی اللہ تعالی عنہ کا بلند مقام ہے، انہوں نے بھی حدیثیں روایت کی ہیں۔ تو فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہ جو خاتون جنت ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دنیا میں جنت کی بشارت دی ہے، ان کی زندگی بھی ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، اور ہمیں بھی اپنی زندگیوں میں ان کا ذوق، ان کا جذبہ، دین کے لیے ان کی والہانہ محبت، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی شیفتگی، ان کی وارفتگی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کا لگاؤ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے، ہمیں بھی اسی انداز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک کامل مومن نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ میں اس کے نزدیک اس کے والدین، اس کی اولاد اور دنیا کے تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ اور محبت کا مطلب یہ ہے کہ صرف زبانی دعویٰ نہ ہو، محبت کا مطلب یہ ہے کہ پھر آپ کی لائی ہوئی تعلیمات کو برتا جائے، محبت کا مطلب یہ ہے کہ آپ پر صلاۃ و سلام بھیجا جائے، محبت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی تکریم کی جائے، محبت کا مطلب یہ ہے کہ جو پیغام آپ لے کر کے آئے ہیں اس پر عمل کیا جائے اور اسے دنیا کے گوشے گوشے میں پہنچایا جائے۔ زبانی محبت سے کچھ نہیں ہوتا، زبانی محبت کچھ بھی کام نہیں کر سکتی۔ دیکھیے، ابو طالب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے، لیکن ان کی محبت دینی نہیں تھی، اسی لیے وہ محبت کام نہیں آئی، صرف دنیا میں کام آئی۔ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زبانی محبت کرتے ہیں، چلیے دین کے ناطے ہی زبانی محبت کرتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو فائدہ ہوگا، لیکن حقیقی بات یہ ہے کہ وہ فائدہ نہیں ہو سکتا جو عملی محبت کے ذریعے ہوتا ہے، وہ فائدہ نہیں ہو سکتا جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے قالب میں ڈھل جانے سے حاصل ہوتا ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، ہماری اور آپ کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم اور آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی ہی محبت کریں جیسے فاطمہ بنت اسد رضی اللہ تعالی عنہا محبت کرتی تھیں، جیسے ام ہانی محبت کرتی تھیں، جیسے علی المرتضیٰ محبت کرتے تھے، جیسے جعفر طیار محبت کرتے تھے، جیسے عقیل محبت کرتے تھے، جس طرح یہ لوگ محبت کرتے تھے ایسے ہی ہمیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنی چاہیے، اور جیسے یہ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات پر عمل پیرا تھے ہمیں بھی اسی انداز میں عمل پیرا ہونا چاہیے، اور جس انداز میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے تقاضوں کو یہ پورا کرتے تھے ہمیں بھی پورا کرنی چاہیے۔ آج اس فتنے کے دور میں صحابہ اور صحابیات کی سیرت کا معاملہ انتہائی اہم ہے۔ سیرت کا مطلب ہی یہ ہے کہ وہ ہمارے لیے ایک آئینہ ہے، اس آئینے میں ہم اپنے درپن کو محسوس کر سکتے ہیں۔ سیرت ایک آئینہ ہے، اس آئینے سے ہم اپنے آپ کو ہم آہنگ کریں، اپنے سراپا کا جائزہ لیں، اپنے وجود کا جائزہ لیں، اور یہ دیکھیں کہ کیا ہم صحابہ کی سیرت میں فٹ ہوتے ہیں، کیا ہم صحابیات کی سیرت میں فٹ ہوتے ہیں، کیا ہم سیرت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے تقاضوں کو پورا کرتے ہیں۔ اگر ہم نے کر لیا تو یقیناً نیک بخت اور سعید ہیں، اور اگر ہم اس تقاضے کو پورا نہ کر سکے تو ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے، ہمیں اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حسن توفیق سے نوازے، حسن عمل اور حسن خاتمہ سے نوازے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه من کل ذنب انہ هو الغفور الرحیم، وصلی اللہ تعالی علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔